अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं एक और प्यारी सी वीडियो लेके आई हूँ, मगर उससे पहले रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। जब तुझे दावत दी जाए तो याद रख सबसे ऊंची जगह ना बैठना, ताकि अगर मेज़बान का तुझसे बड़ा दोस्त आ जाए तो मेज़बान तुझसे ये ना कहे उठ और नीचे बैठ जा। ऐसा तेरे लिए बाइस शर्मिंदगी होगा। इसलिए सबसे हकीर जगह बैठ, ताकि जिसने तुझे दावत दी है वो आकर कहे उठ दोस्त और यहाँ ऊपर आके बैठ जा। इस तरह तेरी बड़ी इज्जत होगी। याद रख, जो भी खुद को बुलंद करता है पस्त किया जाएगा, और जो खुद को पस्त करता है वो बुलंद किया जाएगा। एक बुरी औरत बेशुमार मर्दों को गुमराह कर सकती है, मगर बेशुमार मर्द मिलकर भी एक नेक औरत को गुमराह नहीं कर सकते। खामोशी की एक दुनिया है, इसमें अगर आप कभी दाखिल हो सकते हैं तो फिर ही आप इसका मज़ा ले सकते हैं। दाढ़ी रखने वाला दहशतगर्द नहीं होता। हाँ, दहशतगर्द दाढ़ी रख लेता है, पर वो करने वाली तो बाइज्जत घराने की होती है। हाँ, कुछ बेहया पर्दा ओढ़ लेती हैं। नमाजी तो धोखाबाज कभी नहीं होता। हाँ, धोखाबाज नमाज पढ़ लेता है। एक बात हमेशा याद रखना, बुराई को ख़त्म किया करो, कभी नेकी को निशाना ना बनाया करो। जब बारिश होती है तो खाली बढ़े गड्ढे बाराने रहमत से खुद ब खुद भर जाते हैं, और मोटे मोटे और ऊंचे टीले वैसे के वैसे सूखे ही रह जाते हैं। अपने आप को खाली रखो, क्योंकि खाली झोली ही भरी जाती है। हमेशा चार दीवारी में रहने वाली लड़कियों का इश्क से डरो। उन्होंने दुनिया नहीं देखी होती। वो जिसे चाहती हैं उसे बेइंतहा चाहती हैं, क्योंकि वही उनकी दुनिया होती है। कहते हैं कि बाप हमेशा बीमार रहता और आखिरकार वो मर गया। 3 दिन तक पड़ोसियों ने खाना भेजा। माँ ने कुछ दिन इसी पर गुजारा किया और बच्चों को खिलाया, फिर फाके पड़ने लगे, जिसकी वजह से बड़ा बेटा बीमार पड़ गया और बिस्तर पकड़ लिया। 5 साल की बच्ची ने माँ से पूछा कि माँ, भाई कब मरेगा। उसकी माँ तड़प गई और कहा कि ये क्या कह रही हो बेटा। बच्ची ने मासूमियत से पूछा, अम्मा, भाई मरेगा तो फिर घर में खाना आएगा ना। दुनिया की सबसे भारी चीज़ आदमी की खाली जेब होती है, और खाली जेब के साथ चलना निहायत ही मुश्किल होता है। दुश्मन से दुश्मनी उससे मशवरा करने में टूट जाती है। अमीर को रिज़्क में कचरा नज़र आता है, गरीब कचरे में भी रिज़्क देख लेता है। तहज़ीब की मिसाल गरीब के घर से मिलती है। दुपट्टा फटा हुआ होगा लेकिन उनके सर पर होता है। जैसा सोचोगे वैसा ही बनोगे। तुम्हारी सोच ही तुम्हारी तकदीर है। जिसकी नज़र में तमाम चीज़ें बेलज़्ज़त हो जाएं, उसने लज़्ज़त का राज पा लिया। एक दिन हम सबको इस दुनिया से रुखसत होना है, और बाकी रह जाएंगी हमारी लिखी हुई तहरीरें, अपलोड की हुई वीडियोस और तस्वीरें। अब आपको इख्तियार है, जारी रहने वाला गुनाह करें या नेकियां। एक पुराने और बोसीदा मकान में एक गरीब मजदूर रहता था। मकान क्या था, बस आसारे कदीमा का खंडर ही था। गरीब मजदूर जब सरे शाम घर लौटता है तो उसकी बीवी उसे मासूमियत से कहती है, अब तो घर का दरवाज़ा लगवा दें। कब तक इस लटके पर्दे के पीछे रहना पड़ेगा। और हाँ, अब तो पर्दा भी फटा पुराना हो गया है। मुझे खौफ है कहीं चोर ही ना घुस आएं। शौहर मुस्कुराते हुए जवाब देता है, मेरे होते हुए भला तुम्हें क्या खौफ। फिक्र ना करो, मैं हूँ ना, तुम्हारी चौखट।
غرض کئی سال اس طرح کے بحث و مباحثے میں گزر گئے۔ ایک دن بیوی نے انتہائی اصرار کیا کہ گھر کا دروازہ لگوا دیں۔ بالآخر شوہر کو ہار ماننا پڑی اور اس نے ایک اچھا سا دروازہ لگا دیا۔ اب بیوی کا خوف کم ہوا اور شوہر کے مزدوری پر جانے کے بعد گھر میں خود کو وہ محفوظ تصور کرنے لگی۔ ابھی کچھ سال ہی گزرے تھے کہ اچانک اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا اور اس کے گھر کا چراغ بجھ گیا۔ عورت گھر کا دروازہ بند کیے پورا دن کمرے میں بیٹھی رہتی۔ ایک رات اچانک چور دیوار پھلانگ کر گھر میں داخل ہو گیا۔ اس کے کودنے کی آواز پر عورت کی آنکھ جو ہے وہ کھل گئی۔ اس نے شور مچایا، محلے کے لوگ آ گئے اور چور کو پکڑ لیا۔ جب دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ چور پڑوسی ہے۔ اس وقت عورت کو احساس ہوا کہ چور کے آنے میں اصل رکاوٹ دروازہ نہیں بلکہ میرا شوہر تھا۔ اس چوکھٹ سے زیادہ مضبوط وہ چوکھٹ تھی۔ شوہر میں لاکھ عیب ہوں لیکن حقیقت یہی ہے کہ مضبوط چوکھٹ یہی شوہر ہوتا ہے۔ تم کسی کو چاہو اور وہ تمہیں ٹھکرا دے تو یہ اس کی بد نصیبی ہے، اور اس کے بعد تم اس کو زبردستی اپنانا چاہو تو یہ تمہارے نفس کی ذلت ہے۔ بچے کو غصے میں ہلکا سا تھپڑ لگا دیں تو وہ رو پڑے گا، مگر مذاق میں مارے ہوئے زور کے تھپڑ سے بھی وہ ہنستا رہے گا۔ نفسیاتی درد جسمانی درد سے زیادہ شدید ہوتا ہے، اور زبان کا لگا ہوا زخم کلہاڑی کے زخم سے زیادہ دردناک ہوتا ہے۔ ہر وقت طنزیہ لہجہ رکھنے والا اپنا وقار کھو بیٹھتا ہے۔ جس چھاؤں سے عزت نفس زخمی ہو اس چھاؤں سے دھوپ ہی بہتر ہے۔ یہ ہماری آنکھیں نہیں بلکہ دوسروں کی آنکھیں ہیں جو ہمیں برباد کرتی ہیں۔ اگر سوائے میرے دنیا کے تمام لوگ اندھے ہوں تو میں کبھی عمدہ لباس اور خوشنما سامان کی پرواہ نہ کرتا۔ میرے پاس وقت نہیں ان لوگوں سے نفرت کا جو مجھ سے نفرت کرتے ہیں، کیونکہ میں مصروف رہتا ہوں ان لوگوں میں جو مجھ سے محبت کرتے ہیں۔ زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور آسان کرنے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ وقت آپ کا ہے، چاہو تو سونا بنا لو اور چاہو تو سونے میں گزار دو۔ کچھ الگ کرنا ہے تو بھیڑ سے ہٹ کر چلو۔ ہمت تو دیتی ہے یہ بھیڑ پر شناخت چھین لیتی ہے۔ منزل نہ ملے تب تک ہمت نہ ہارو اور نہ ہی ٹھہرو، کیونکہ پہاڑ سے نکلنے والی نہروں نے آج تک راستے میں کسی سے نہیں پوچھا کہ سمندر کتنا گہرا ہے۔ کلاس میں جب اگلے بچے کو مار پڑتی تھی تو ہم سوچتے تھے اب ہماری باری ہے، مگر جنازہ دیکھ کر ہم یہ کیوں نہیں سوچتے؟ رات کی خاموشی بتاتی ہے کہ تاروں کی حقیقت اندھیرے اور تنہائی سے واضح ہوتی ہے، اور یہی معاملہ انسان کا بھی ہے۔ یوسف علیہ السلام جانتے تھے کہ سارے دروازے بند ہیں، پھر بھی بند دروازے کی طرف دوڑ پڑتے تھے، اور خدا نے ایک ایک کر کے سارے دروازے کھول دیے۔ کبھی اگر لگے کہ تمہارے لیے بھی دروازے بند ہیں تو جان لو کہ تمہارا اور یوسف کا خدا ایک ہی ہے۔ سبحان اللہ۔ آج کے دور میں لوگ اپناتے ایک تہذیب کو ہیں لیکن مزہ دوسری تہذیب کا لینا چاہتے ہیں۔ ماڈرن عورت پردہ نہیں کرتی اور چاہتی یہ ہے کہ کوئی اس کی طرف بری نظر سے نہ دیکھے۔ لوگ اپنی بیٹی کا رشتہ اسے دیتے ہیں جو محض امیر اور کبیر ہو، اور چاہتے ہیں نکاح پڑھانے والا کوئی فقیر ہو۔ ساری زندگی حرام کمائی سے مال جمع کرتے ہیں اور پھر محل بنا کر لکھتے ہیں ھذا من فضل ربی۔ ماں باپ کو ستا کر چھاڑ پلا کر چپ کروا دیتے ہیں اور گاڑی پر لکھتے ہیں یہ سب میرے ماں باپ کی دعا ہے۔ تعلیم انگریزی حاصل کرنا چاہتے ہیں، نوکری یورپ کی کرنا چاہتے ہیں، سیر جو ہے وہ پیرس کی کرنا چاہتے ہیں، اور دیکھنا وہ برج خلیفہ چاہتے ہیں، لیکن
مرنا گنبد خضرا کے سامنے چاہتے ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ، اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل اسلامک ہیلیوسیفیکیشن۔